یہ 2019 میں بھی اسی طرح کے معاملے کو آگے بڑھاتے رہیں گے، کیونکہ کانگریس کے کچھ راکشس روپی وکیل اس معاملے کی پیروی کر رہے ہیں اور وہ بار بار کورٹ کو گمراہ کرنے کے لیے اس کی تاریخ آگے بڑھاتے ہیں، اور اس کو کہیں نہ کہیں ساتھ بھاجپا بھی دیتی ہے، کیونکہ پرسوں میں نے ڈپٹی سی ایم کا بھی ایک بیان سنا، آج سنا، اور دونوں ڈپٹی سی ایموں کا بیان سنے۔ ایک ڈپٹی سی ایم کہتے ہیں کہ جب بھگوان شری رام کی مرضی ہوگی تو بھگوان شری رام کا بھویہ مندر تیار ہو جائے گا۔ میں ماننا یہ ہے کہ یہ مدعا الیکشن کے قریب کیوں آتا، جب الیکشن قریب آتا تب یہ، اب 5 سال میں ان کو کام جو کرنے چاہیے تھے وہ کام نہیں کیے، وکاس کا کام ہونا چاہیے تھا نہیں ہوا، انہوں نے کہا تھا کہ ہم کسانوں کے قرضے معاف کریں گے نہیں ہوئے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم چھاتروں کو اسکل انڈیا اور اس کے نام پر ہم کچھ بنائیں گے کچھ نہیں ہوا ہے، روزگار کے نام پہ 2 کروڑ پر ایئر دینے کی بات تھی وہ نہیں ہوئے۔ اس لیے جا رہی ہے کہ ہمیں پہلے سے پتا تھا ہندو مہاسبھا کو کوئی آشچر نہیں ہے، جب انہوں نے ستا سنبھالی تھی ہندو مہاسبھا نے جب ہی کہا تھا کہ ان کا رام مندر سے اور ہندو ہتوں سے کوئی مطلب نہیں ہے، یہ کیول مسلمانوں کا ڈر پیدا کر ستا میں آئے ہیں، اور یہ آنے کے بعد مسلم تشٹیکرن کے نیتے پہ چلیں گے، کیونکہ بھاجپا کانگریس کی کاربن کاپی ہے اور بھاجپا نے آج تک کانگریس کی ایک بھی نیتی کو بدلا ہو تو ہمیں بتائیں، جو کانگریس کی نیتی چل رہی تھی وہی بھاجپا کی نیتی چل رہی ہے، جو 370 دھارا پر کانگریس کہتی تھی وہی آج بھاجپا کہہ رہی ہے۔